السلام علیکم، خبر کی دنیا میں خوش آمدید. میں ہوں محمد اجمل جامی. سب سے پہلے دنیا ہیڈ لائنز. حکومتی اور طالبان کمیٹی میں پہلی ملاقات کل متوقع. عرفان صدیقی کہتے ہیں اختیارات سے متعلق طالبان کمیٹی کے خدشات دور کریں گے، جلد مذاکرات شروع کرنا چاہتے ہیں. طالبان آئین کی بالادستی کی جنگ لڑ رہے ہیں، آپریشن ہوا تو ملک بھر میں آگ لگ جائے گی، مولانا سمیع الحق نے وارننگ دے دی. کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے پاکستان میں ریلیاں، انسانی ہاتھوں کی زنجیریں بنا کر ساتھ دینے کا عزم. حافظ سعید کہتے ہیں بھارت کشمیر پر اپنا قبضہ برقرار نہیں رکھ سکتا. کراچی کے علاقے سرجانی ٹاؤن سے پولیس نے مارٹر گولے اور بڑی تعداد میں اسلحہ برامد کر لیا. گوجرانوالہ میں 6 سال کی بچی پر اصرار طور پر قتل، کرایہ داروں نے قتل کیا، ورثہ کا الزام. اے پی ایم ایل کا کہنا ہے کہ پرویز مشرف کے لیے کینگرو کورٹس بنائے گئے، انصاف کی توقع نہیں. سابق صدر ڈاکٹرز کی ہدایت پر عدالت میں پیش ہوں گے. اور جاپان میں سالانہ آئس فیسٹیول، برف کا محل اور لندن ٹاور سمیت خوبصورت مجسمے لوگوں کی توجہ کا مرکز.